السلام علیکم جی، ہم ایک گندم پہ پروگرام کر رہے تھے تو ہمارے ساتھ ایک نوجوان موجود ہیں، بڑا ٹیلنٹ ہے ان کے اندر، بڑی آواز ہے ان کی، آپ کو ان کی آواز سنائیں گے، اگر اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھیک ٹھاک۔ اچھا سنائیے گا جی، کیا ہے آپ کے اندر ٹیلنٹ؟ جی ضرور سنائیں گے۔ اکیلے ہیں چلے آؤ جہاں ہو، کہاں آواز دے تم کو جہاں ہو، اکیلے ہیں چلے آؤ جہاں ہو، یہ تنہائی کا عالم اور اس پر آپ کا غم، یہ تنہائی کا عالم اور اس پر آپ کا غم، نہ جیتے نہ ہے مرتے بتاؤ کیا کریں ہم، اکیلے ہیں چلے آؤ جہاں ہو، کہاں آواز دے تم کو جہاں ہو، اکیلے ہیں چلے آؤ جہاں ہو، تمہیں دل ڈھونڈتا ہے ہمیں دل ڈھونڈتا ہے، تمہیں دل ڈھونڈتا ہے ہمیں دل ڈھونڈتا ہے، نہ بمن دل ہے کوئی نہ کوئی راستہ ہے، اکیلے ہیں چلے آؤ جہاں ہو، کہاں آواز دے تم کو جہاں ہو، اکیلے ہیں چلے آؤ جہاں ہو۔ تھینک یو سر، بہت شکریہ، بڑی پیاری آواز۔